Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. ہم سب کو نماز پنجگانہ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائیں آمین یعنی قاری شکیل صاحب مولانا نصیر الدین صاحب کلا یہاں موجود ہیں اور بھی تمام تر علماء حضرات یہاں موجود ہیں ایک بات یاد رکھیے گا آپ حضرات مفتی سواری صاحب شیخ الحدیث جامعۃ الرضا بریلی شریف فرماتے ہیں اگر میں مقرر ہوگا تو تقریر میں سب سے زیادہ زور میں قرآن کر دیتا کہ اے لوگوں اپنا قرآن صحیح کرنا چاہتے کم سے کم اتنا جتنا نماز میں پڑھتا ہوں اور آپ تو نماز ہی نہیں پڑھتے تو قرآن شریف کیا صحیح کہتے ہیں آپ کم سے کم اتنا یہ فرض ہے خیر یہ موضوع الگ ہے تیزی کے ساتھ شیر سماعت کر لیں پورا مجمع ذرا دونوں ہاتھ اٹھا کر بول دے یا رسول اللہ شریف بیٹھی ہے ہندوستان کا بہت ہی قیمتی لہجہ یہاں موجود ہے اور پہلی مرتبہ آپ کے دیار محبت میں آیا جیسے کہ ڈاکٹر آپریشن تھیٹر میں گیا تو ساتھ میں پھولوں کا ہار لے کر گیا مریض نے پوچھا ڈاکٹر صاحب یہ آپریشن تھیٹر میں تو آپریشن کرنے کے سامان لائے جاتے ہیں آپ یہ پھولوں کا ہار لے کر کیوں آئے ہیں ڈاکٹر نے کہا یہ میری زندگی کا پہلا آپریشن ہے اگر کامیاب ہو گیا تو یہ ہار میں پہن کر جاؤں گا ورنہ آپ کو نہیں ہے سمجھ گئے نا بدرا تو میں یہ چاہتا ہوں یہ ہار انہیں کی گئی آپ تک نہ پہنچے تو زیادہ اچھا ہے ایک مرتبہ ذرا اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر بول دیں یا حسین اور اونچی آواز میں یا حسین یا حسین پڑتا گیا میں نہ سبرتا چلا گیا پڑتا گیا میں نہ سبرتا چلا گیا بگڑا ہوا نصیب سبرتا چلا گیا پڑتا گیا میں نہ بگڑتا چلا گیا بگڑا ہوا نصیب سبرتا چلا گیا اور تاریخ پڑ رہا تھا ویسے بنا رسول دل میں اترتا چلا گیا تاریخ پڑھ رہا تھا ویسے بلال کی عشق رسول دل میں اترتا چلا گیا اترتا چلا گیا اترتا چلا گیا اور چاہے ہی تھا کہ مانگ لوں صدقہ حسین کا دامن میرا مرادوں سے بھرتا چلا گیا سوچا ہی تھا کہ مانگ لوں صدقہ حسین کا دامن دامن میرا مرادوں سے بھرتا چلا گیا اور در حضور پہ روز جانا چاہتا آخری مصرع درے حضور پہ ایک روز جانا چاہتا ہوں بگڑ گیا ہے مقدر بنانا چاہتا بہت دنوں سے مچلتی ہے حسرت میری حضور آپ کو گھر پہ بلانا چاہتا بہت دنوں سے مچلتی ہے حسرت میری اب آئیے حضرات ملک ہندوستان کا بہت قیمتی لہجہ الحمدللہ رب العالمین ایسا کلاسیکل آواز اور ایسا لہجہ ہے جب وہ مائک پر کھڑے ہو کر پڑھتے ہیں تو ایسا لگتا ہے پڑھ یہ رہے ہیں آواز دیوار سے آ رہا ہے آپ تک لہجہ شاعر اہل سنت بلبلے باب مدینہ شریف اختر صاحب قبلہ کے پیکر میں ہے آپ پہلی مرتبہ آپ کے شہر محبت میں آئے ہیں بھائی شریف اختر کو آپ اتنی محبت دے دیں جب وہ اپنے شہر جائے تو اپنا دل آپ کے شہر میں چھوڑ کر چلے جائے اس کے لیے خیر مقدم پوری زندگی کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو فضا میں لہرا کے نعرے کا جواب دے اور آگے سے پیچھے تک دائیں سے بائیں تک ہر شخص دونوں ہاتھ اٹھا کر اپنے نعرے سے یہ بتائے گا کہ تقدیر کے نعروں سے ہم عالم کو ہلا دیں گے تقدیر کے نعروں سے ہم عالم کو ہلا دیں گے اور سوئے ہوئی قوموں کو ہم پھر سے جگا دیں گے کیا دار رسول سے تو سیاد کراتا ہے ارے اسلام کی خاطر ہم ہر بار لوٹا دیں گے سیار بناتا ہے اسی جذبے کے ساتھ پورا مجمع اپنے نبی کے نام پر دونوں ہاتھوں کو فضاؤں میں لہرا کے نعرے کا جواب دے ماشاء اللہ اپنی آواز کو آپ کے سینے کی طاقت لے اور آپ کے نبی کے نام پر اٹھیں گے ہاتھوں کو سلامت رکھے نعرہ نبی نعرہ
سبحان اللہ بے سر.